السلام علیکم، صلی علی سبحان اللہ، میرے ساتھ مل کے پڑھیں اور ثواب پائیں، صلی علی سبحان اللہ۔ اور میرا نام توقیر حفیظ ہے، میرے چینل کا نام ہے ملٹی پرپز چینل۔ جیسے کہ میں نے آپ کو 15 ڈیز یا 1 منتھ پہلے آپ کو میں نے ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی، جس میں آپ کو میں نے دکھایا تھا کہ 3 بیبی یعنی 3 بچے جو انڈے سے نکلے ہیں، اور یہ ان کی مدر اور یہ پیرنٹ، یہ فیمیل، یہ دیکھو فیمیل دکھ رہی ہے، اور یہ میل، یہ دونوں اس کے ممی پاپا ہیں یہ بچوں کے۔ یہ بڑا والا بچہ آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ بچہ، یہ پہلے ایک ہفتے پہلے یہ باہر ہنڈیا سے باہر نکل آیا، تو ابھی یہ پیچھے چلا گیا ہے۔ میں کیا کروں، کس طرح ویڈیو بناؤں۔ اور یہ سامنے یہ دوسرا والا، یہ کل ہنڈیا سے باہر نکل کے آیا، تو یہ میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ یہ 1 منتھ کا رزلٹ ہے، یہ 2 بیبیز 1 بیبیز اندر ہے۔ جیسے ہی میں بناتی ہوں ویڈیو یہ سامنے آ جاتی ہے، یہ سوچتی ہے کہ میرے بیبی کو کچھ کر رہے ہیں، اس کی بیبی کو ہم کچھ نہیں کر رہے ہیں۔ آ جاؤ باہر، پلیز آؤ باہر، آ جاؤ آ جاؤ، کم آن۔ یہ بیبی دیکھیں، یہ بیبی کتنا پیارا لگ رہا ہے، ادھر آؤ، سامنے آؤ، یہ جیسے او میری بات اس نے سن لی، ذرا گھوم کے دکھاؤ۔ اور اس طرح یہ بیبیز آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ بڑے پیارے بیبی ہیں، آپ دیکھیں تو بہت ہی اچھے ہیں۔ مجھے یہاں سامنے سے دکھا رہی ہیں، سامنے سے دکھا رہی ہوں، تو یہ پیچھے بھاگ رہے ہیں۔ اور یہ دیکھیں یہ بیبیز ہیں، تو میں آپ کی گرو ان کی بتا رہی ہوں کہ کیسی چل رہی ہے، دیکھیں کتنی اچھی ہے اور کتنی پیاری ہے۔ تو یہ آپ سب دیکھ رہے ہیں، تو میں آپ کو اس لیے شیئر کر رہی ہوں، اور ان کو میں وقتاً فوقتاً میں ان کی جو کیا کہتے ہیں، باجرہ ہے اور سن فلاور ہے اور اس کی جو میڈیسن ہے، ان کو ابھی تھوڑے دن پہلے برڈ فلو ٹائپ کا بھی ہو گیا تھا، اور ان کو پوٹیاں بھی لگ گئی تھی، تو میں نے فلائیجیل دی اور تھوڑی سی پینڈول دی۔ دیکھیں کیسے کھلا رہی ہے، ٹھیک ہے، بچوں کو فیڈنگ کرا رہی ہے، دیکھیں کتنی اچھی ٹریٹ کراتی ہے، اور اس کی فیڈنگ کرانے کا طریقہ اتنا پیارا ہے۔ میں نے آپ کو پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ یہ دونوں میل اور فیمیل لڑتے ہیں، کہتے ہیں کہ میں کھلاؤں گی، فیمیل کہتی ہے میں کھلاؤں گی، میل کہتا ہے میں کھلاؤں گا، یہی یہ جوڑا ہے۔ اور یہ دیکھیں ان کے بچے کتنے اچھے ہو گئے ہیں، ابھی دیکھیں دیکھیں کھلا رہی ہے، کتنا پیارا، دیکھیں یہ دکھا، اللہ تعالیٰ نے اس میں ممتا کا پیار دیا، یہ نہیں دیتے تو بچے کیسے پلتے۔ تو میں آپ کو بتا رہی ہوں، یہ اندر والا بچہ دیکھیں، دیکھیں چھوٹا سا منہ نکال کے کھڑا ہوا ہے، دیکھیں آپ دیکھیں گے تو آپ کو بہت اچھا لگے گا، مجھے بہت اچھا لگا۔ تو دیکھیں میں سے دیکھ کے یہ فوراً اندر چلے جاتی ہے، میں اس سے ناراض ہو جاؤں گی، بہت ہی زیادہ وہ ہے، اندر چلے کیوں جاتی ہو، میں اپنے ویورس کو کیسے دکھاؤں۔ اور یہ دیکھیں یہ دونوں بیبی، یہ تو مجھے اتنا بڑا والا لگنے لگ گیا ہے، پاپا کے برابر ہو گیا اپنے، تو آپ کو یہ دکھا رہی ہوں، آپ کو اچھا لگ رہا ہوگا۔ یہ اپنے پاپا کی شکل پر گئے، یہ مما کی شکل پہ نہیں گئے اپنے، یہ دیکھیں ان کے پاپا۔ تو دیکھیں میں نے اس میں یہ لگایا ہوا تھا کیلشیم کی ٹکیا، تو یہ کیلشیم کی ٹکیا وقتاً فوقتاً کھاتے ہیں، اور میرے خیال سے ابھی بیبیز تو نہیں کھا رہے، بیبیز اگر یہ ہو جائیں گے، ابھی میرے سامنے اس لیے فیڈنگ نہیں کرا رہے کہ پتہ نہیں کیا سمجھ رہے ہیں۔ آپ دیکھیں یہ میل اس کے منہ میں دیتی ہے، وہ فیمیل کو کھلاتا ہے، اور اس طرح یہ ان کی فیڈنگ کرنے کا طریقہ۔ اور یہ دیکھیں آؤ ادھر، دیکھو منہ ادھر آؤ، آ جاؤ جو چھوٹو، کم آن آؤ۔ تو یہ میرے طوطے ہیں، ان کی میں آپ کو پوری سیریز آپ کو دکھا رہی ہوں، 1 بائی 1 انڈے سے دکھایا اس کو، بچے نکلتے ہوئے، پھر یہ اتنے 15 ڈیز کے دکھائے، 1 منتھ کے ہو گئے، اس طرح یہ بڑھتے آ رہے ہیں، ان کے کلرز، ان کی یہ دیکھیں کتنے اچھے لگ رہے ہیں۔ تو یہ میں آپ کو لائک، مطلب آپ اگر یہ پسند آ رہا ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، اچھے اچھے کمنٹ کریں پلیز۔ اتنے بڑے چینل میں، یوٹیوب میں مجھے کہاں آپ لوگ ڈھونڈیں گے، تو پلیز ملٹی پرپز چینل کو آپ سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن پر کلک کریں، اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں، اور مجھے نوٹیفکیشن آپ کو ملے گا، اور
प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़। ये देखिए मेरे छोटे बेबीज़, ये देखिए। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टेक केयर।